बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबर यह कि आज भी ये तमाशा लगाना चाहते थे और जमान पार्क के बाहर, क्योंकि बलूचिस्तान के जो मजिस्ट्रेट साहब हैं, कोयटा के मजिस्ट्रेट साहब हैं, उन्होंने बगावत, गद्दारी और दहशत गर्दी के हवाले से इमरान खान साहब की ना एक FIR उधर कटी। उसके बाद बगैर किसी जिसे कहते हैं ना बुलाने के हवाले, कोई समन जारी करने के हवाले से या कोई इन्वेस्टिगेशन में रब्ता करने के बगैर उन्होंने सीधा सीधा ना उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर देते। ये सब चीज़ें मैंने बोला एक सिस्टम और एक प्लान के तहत जब चल रही हूँ तो फिर ऐसा ही होता। और क्योंकि वैसे भी पंजाब में दफ़ा 144 तो कल अदालती हुक्म के बाद ख़त्म हो गई थी, तो इमरान खान साहब ने सड़कों पे तो आना ही आना है। तो जो मकसद था वो पूरा हो गया। ज़िल्ल शाह का जाना था, उसको मारना था, वो मार दिया उन्होंने, ताकि किसी तरीके से ये सारी चीज़ें हो सकें। नहीं तो अदरवाइज़ हालात अभी भी वही हैं, PSL भी अभी वही है, ये सब चीज़ें। लेकिन ये सारी चीज़ें ना एक पैटर्न के साथ हैं। और वैसे भी जब इलेक्शन की तारीख हो गई है, तो जब बहुत ज़्यादा कानूनदानों से बात हो गई ना इस सिलसिले में, तो ये कह रहे हैं कि रैलियाँ शेलियाँ दफ़ा 144 लग ही नहीं सकती। तो लेकिन वो उन्होंने उस दिन तक के लिए रखना था, 8 मार्च तक के लिए, वो उन्होंने बहरहाल कर दिया था। और वैसे भी शो बनाना भी इसलिए कि इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ हो चुका है और उसमें इमरान खान साहब को नहीं पार्टिसिपेट करने देना। उससे पहले इमरान खान साहब को फिक्स करना था कि किसी कैंपेन के अंदर वो ना आ सके। बहरहाल यही वजह थी कि कोयटा से एक SP साहब, एक DSP साहब, इंस्पेक्टर साहब, तकरीबन 6 लोग आए और इमरान खान साहब को फिक्स करने के लिए, ले जाने के लिए और उनकी मदद के लिए। आप चेक करें जी, पंजाब पुलिस की एंटी राइड फोर्स के 1300 अहलकार स्टैंड बाय किए गए। और मैं आपको कंफर्म सोर्सेज के साथ बात कर रहा हूँ, कि 1300 एंटी राइड फोर्स के अफराद जो अहलकार थे उनको स्टैंड बाय रखा गया कि 6 पुलिस अहलकार जो बलूचिस्तान से आए हैं उनके साथ मिलकर आपने इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करना है जी। और जिस तरह की मर्ज़ी रेजिस्टेंस हो उसको आपने फिक्स करना है। और क्योंकि इमरान खान साहब को लेके जाना, तो यहाँ तक चल रहा था। लेकिन कहते हैं मारने वाले से बचाने वाला ज़्यादा बेहतर है जी। किसी भी वक्त रेड करके इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करने का इसका प्लान था, क्योंकि अभी वो थके मांदे पहुँचे थे बलूचिस्तान से जी। और प्लान भी यही था। लेकिन पूरा मीडिया पे हाइप भी दे दी गई थी कि जी उससे टीमें रवाना हो गई हैं जी, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हो सकती है। ये सारी चीज़ें हाइप पूरी दी गई मीडिया के अंदर। उधर बलूचिस्तान हाई कोर्ट से ना कासिम सूरी वगैरह ने रब्ता किया हुआ था इमरान खान साहब के टाइगर ने। और हाई कोर्ट ने फ़ौरन क्या किया जी, वारंट जो गिरफ्तारी थे नाकाबिल ज़मानत उसको फ़ौरन मुअत्तल किया सेशन जज के और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने। और पहले भी हमने देखा कि आज़म सवाती के ऊपर भी इस तरह के बेपर की उड़ाई गई और इस तरह की FIR दी गई। पहली समातों के अंदर उड़ाया गया सबसे पहले ना, वो सारे केसेस ही ख़त्म कर दिए। आज़म सवाती भी, शहबाज गिल के ऊपर भी इसी तरह ही FIR की गई। बेशक रोल ना होता ना कि अवामी इम्पैक्ट ज़रा कम से कम हो, तो इसलिए दूर दराज इलाका तो वो है। और राना सनाउल्लाह की अभी ख्वाहिश भी बहुत ज़्यादा है कि वो जिस जेल के अंदर कौन सी मिर्ची चक्की के अंदर पिसान है, वो जो कुछ भी था, वो जो ख्वाब देखें तो क्या कर सकते। तो लेकिन बहरहाल अदालत ने उड़ा के रख दिया जी उस वारंट गिरफ्तारी को जी। और अब अगली पेशी पे मैं आपको ये भी बता दूँ, केस मुकम्मल ख़त्म हो जाना, अदालत ने केस ही खारिज कर देना। इतना तो हमें बहुत अच्छे से पता है कि उसकी ताकत से अंदाज़ा हो रहा है। तो इससे पहले बलूचिस्तान और फिर सिंध हाई कोर्ट भी ये सब चीज़ें कर चुकी हैं, इन केसेस को ख़त्म कर चुकी है, उड़ा के रख चुकी हैं और ख़ारिज भी हो जाएगा। असल मसला है इमरान खान को, मसला भी नहीं है, स्ट्रेंथ इमरान खान को मज़ीद मजबूत कर रहे हैं ना ये लोग, इस तरह की चीज़ें करके ऐसे कच्चे केस बनाते हैं यार। दूसरी या तीसरी समात के बाद वो केस ही ख़त्म हो जाता है, अदालत ही उड़ा देती है, ऐसे भोंडे मुकदमात बनाते हैं। तो बहरहाल इनकी ये पोजीशन। दूसरी तरफ जनरल फैज़ वाला मामला ना, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन वाला मामला, इंक्वायरी वाला मामला, अब ये थोड़ा खुलता बजा रहा है। राना सनाउल्लाह साहब ने 2 रोज़ पहले ज़रूर प्रोग्राम में कहा था कि जनरल फैज़ के अलावा कुछ इदारे इंक्वायरी करें, बड़ा मोहतात तरीके से कहा था। इदारे का भी नाम उन्होंने नहीं लिया था कि उधर उनके भी पर जल रहे थे, इतनी बड़ी बात उन्होंने कर दी थी। तो उन्होंने कहा था कि जनरल फैज़ से मुतल्लिक़ तहक़ीक़ात चल रही हैं, कुछ सामने जब आएगा तो तब पता चलेगा। कुछ सामने आया जी अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी, उनकी स्टोरी के मुताबिक चंद हफ्ते कबल ना जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ 3 दरख्वास्तें आई थीं और बेशतर का ताल्लुक चकवाल से था। उधर के मकामी लोग थे, मकामी लोग क्या होते हैं, अपनी नून लीग के रहनुमा होते हैं ना सर, मगर बली का बकरा तो उनको चढ़ाना होता बड़ी बात है। फिर भी ये दरख्वास्त दी गई, तो उनका दरख्वास्त आई है जी। और अंग्रेज़ी में एक दरख्वास्त थी जी, चकवाल से ही आई थी, 2 सफ़ात पर मुश्तमिल थी। और इस दरख्वास्त में क्लेम किया गया था कि जनरल फैज़ के जो FBR में असासे जो उन्होंने जमा करवाए ना, और असल असासे मुताबिकत नहीं रखते, तो इसलिए तहकीकात की जाए।
ٹھیک ہے جی. اور ریفرنس کیونکہ متعلقہ اتھارٹی کی طرف سے نہیں آیا تھا. متعلقہ اتھارٹی ظاہر ہے 3 اسٹار جنرل ہے نا بھائی, کوئی عام آدمی تھوڑی ہے, ڈی جی آئی ایس آئی بھی رہے ہوئے ہیں, تو متعلقہ اتھارٹی جی ایچ کیو بنتی ہے نا, یا فوج بنتی ہے, ان کی طرف سے یہ ریفرنس آیا ہو تو ادارے کی طرف سے آنا بھی چاہیے تھا. تو ڈی جی نیب اس وقت جو تھے وہ آفتاب سلطان تھے جس وقت یہ درخواستیں آئی تھیں. تو ڈی جی نیب نے کہا جب تک ریفرنس متعلقہ حکام کی طرف سے نہیں آئے گا ہم اس پہ انکوائری نہیں کریں گے جی. اور جنرل فیض کے خلاف جو 3 درخواستیں نا وہ مشاورت کے بعد آئی ہیں. تو ڈی جی نیب آفتاب سلطان جو سابق ڈی جی نیب تھے انہوں نے اس وقت مشاورت کر کے بات کی. اب یہ آئی ہیں ڈیفینیٹلی نون لیگ کی طرف سے آئی ہیں, اس میں کیا شک ہے جی, انہی کے لوگوں کی طرف سے, چکوال کے مقامی نون لیگ کی کوئی لیڈرشپ ہوگی, انہوں نے گمنام طریقے سے سگنیچر کیے, نام سامنے نہیں آئے, صرف سگنیچر کر کے درخواستیں بھیجی ہیں. تو جس پہ نیب نے کہا کہ یہ تو لوگ ہی ویریفائڈ نہیں ہیں, تو اس لیے ان درخواستوں کو سننا بھی نہیں چاہیے. تو یہ اب میرا تجزیہ ہے کہ ڈی جی نیب نے کہا تھا کچھ لوگوں پہ مقدمے بنانے کے لیے فورس کیا جا رہا ہے جان بوجھ کے, فلانوں کے پلاٹوں پہ, فلانوں کے گھروں پر, اور میں وہ کام نہیں کر سکتا جو مجھے دباؤ کے اندر کیا جائے. ٹھیک ہے, تو اس میں ہم نے کہا تھا عمران خان, فرح گوگی, بشرا بی بی, ان کے اوپر ہے, عثمان بزدار ہو سکتے ہیں, پرویز الہی ہو سکتے ہیں, یا دیگر ہو سکتے ہیں. نہیں, ان میں یہ بھی شامل ہے. میرا تجزیہ یہ کہ جنرل فیض کے اوپر نیب انکوائری کھڑی کرنے کے لیے بھی دباؤ تھا شہباز شریف صاحب کا, جس کی بنا پر آفتاب سلطان صاحب نے استعفیٰ دیا, اپنا عہدہ چھوڑا انہوں نے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی شامل ہے. اب بھی ہوگا ڈیفینیٹلی, اب آئی بی وغیرہ تحقیقات کریں یا نہیں کریں, لیکن نیب نے انہیں کہا کہ جی ایک محض درخواست اور جس پر چند سگنیچر ہوئے ہیں, بندہ بھی سامنے نہیں ہے درخواست گزار, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو اب یہاں تک چیزیں سامنے آ رہی ہیں. مریم بی بی ویسے ہی ان کے انویسٹیگیشن کے حوالے سے بہت چیزیں اب دباؤ ڈالیں کہ ان کا کورٹ مارشل ہو جائے, یہ ہو جائے, حالانکہ جنرل فیض کہہ چکے ہیں کہ میرا کام نہیں ہے, ادارے کے سربراہ کا کام ہے, تو یہ آرمی چیف کی وجہ سے. لیکن وہ جنرل باجوہ پہ بول نہیں رہی. وہ کہتی جنرل باجوہ پہ اس وقت بول دیا تھا نا جب میاں نواز شریف صاحب تھے, آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں. حالانکہ چند روز پہلے تک وہ جنرل باجوہ پہ بول رہی تھی, مگر اب سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا, میسج ان کو بہت اچھے سے کلیئر پاس ہو چکا ہے, اس لیے ان کی بند ہے. تو یہ سب چل رہا ہے آگے جی. عمران خان صاحب نے ایک بہت زبردست اور خطرناک قسم کا کلیم کر دیا, اور نیشنل لیول کے لیڈر کی جانب سے یہ کلیم جو ہے نا, یہ بذات خود بہت ہیوی کلیم ہے. کچھ عرصہ قبل معید پیرزادہ صاحب نے بھی یہ کلیم کیا تھا نا, جس پہ انہوں نے باقاعدہ نام بھی لے لیا تھا کہ میرے پاس خبر یہ ہے باوثوق ذرائع سے, اور وہ ذرائع بڑے کنفرم ہوتے ہیں, ان صاحب کا سورس بڑا کنفرم ہوتا ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو کھڑکا دیا جائے, اور ان کو کھڑکانے کے بعد ان کا جو مرنے کی وجہ جو ہے نا وہ عمران خان کے اوپر ڈال دی جائے تاکہ الیکشن ملتوی کرائی جا سکے. اس طرح کی کوئی چیز انہوں نے بولی تھی. تو یہ سب ہو سکتا ہے. تو آج اور پھر عمران خان پہ ڈال دیا جائے کہ ساری بات, لفظ کھڑکانے کا لفظ انہوں نے استعمال کیا تھا معید پیرزادہ صاحب نے. آج عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے, انہیں کہا عمران خان سیڈ کہ رولرز مائٹ کل اے نوٹیبل پرسنالٹی ٹو ڈیلے الیکشن, کہ جو موجودہ حکمران ہے ایک بڑی اہم شخصیت کو قتل کر سکتے ہیں, مار سکتے ہیں تاکہ الیکشن ڈیلے کیا جا سکے. اور نیشنل لیول کے لیڈر کی طرف سے یہ بات بہت معنی خیز ہے کہ موجودہ رولرز کسی اہم ترین شخصیت کو مار سکتی ہیں الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے. غیر معمولی کلیم ہے جی یہ عمران خان صاحب کی طرف سے, اور وہ ہمیشہ سے کہتے ہیں جو میں بات کرتا ہوں میں انفارمیشن کی بنیاد پہ کرتا ہوں. اور ایسے بہت سے میرے جسے کہتے ہیں فرینڈلی لوگ ہیں, اور ایسے بہت سے لوگ ہیں جو مجھے ساری چیزیں بتاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی حکومت کے ریئیکشن سے اندازہ ہوگا کہ حکومت کیا اس پہ ریئیکشن دیتی ہے, لیکن ہاں عمران خان صاحب کے وہ حادثہ ہونے سے پہلے کی ایک گفتگو شاید رانا ثناء اللہ صاحب یا بقول رانا ثناء اللہ صاحب معید پیرزادہ صاحب کی بات پہ یا کسی اہم ترین شخصیت کی اب زندگی بچ جائے, کہ پی ٹی آئی کا یہ معاملہ وقت سے پہلے چیزوں کا ان کو علم, اور وہ اس چیز کو پہلے ہی بیان کر دیتے, تو پھر جو اگلی پلاننگ ہے نا پلانرز کی وہ پھس ہو جاتی ہے. شاید کسی کی زندگی بچ گئی عمران خان صاحب کی اس بات سے. لیٹس سی ابھی حکومت اس کا ریئیکشن کیا دیتی ہے. دوسرا کنفرم اور بڑی اسٹرانگ ویو کے ساتھ یہ خبریں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں جی, ان کی واپسی کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں جی, اور سیریس ہو گئی ہیں جی, اور خبر کنفرم ہی سمجھیں. اور طے بھی یہی ہوا تھا کہ جی اپنے لوگوں سے انہوں نے بات کی تھی کہ جیسے الیکشن کا شیڈول آئے گا نا, کتنا دیر بعد انجوائے کریں گے, انہوں نے کہا جی الیکشن کا شیڈول آ جائے گا, میں خود ہی الیکشن کا شیڈول جب آئے گا تو میں اس کے بعد آؤں گا. تو اب وقت بھی ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے, اور ضرورت بھی ہے.
کئی بار وعدہ کر کے وہ مکر چکے ہیں، وہ نہیں آیا، تو اس باری ذرا وعدہ پکا ہی ہے لگ رہا ہے، اور اس کو مزید ٹالا بھی نہیں جا سکتا۔ ٹالنے میں تو کچھ بھی ٹال لیں، لیکن مزید ٹالا بھی نہیں جا سکتا۔ جس نہج پر مسلم لیگ نون کی سیاست اور طرز حکمرانی پہنچ چکی ہے نا، نواز شریف صاحب کا بنتا ہے، اور ایسے میں مریم بی بی جس طرح انکلز کو ناراض کر رہی ہے نا، اور نواز شریف اور کے پارٹی کے تمام فیصلے وہ کر رہی ہیں، یہ امپیکٹ ہے نا، تو نواز شریف جب آئے گا نا تو مریم بی بی کا جو فیصلہ سازی کا جو تاثر ہے نا ود ان انکلز اور پارٹی کے، مریم بی بی سارا برباد کر رہی ہیں، تو وہ ذرا تھوڑا کم ہوگا، تو نواز شریف صاحب ان فیصلوں کو خود اون کریں گے، تو ان کا آنا بنتا ہے۔ 20 سے 24 مارچ بتایا جا رہا ہے کہ اس کے بیچ میں نواز شریف صاحب آ سکتے ہیں، اور یہ بھی ہے کہ پہلے جیل بھیجیں گے نواز شریف صاحب کو، پھر وہاں سے ان کی سزائیں معطل ہوں گی، اور کچھ لوگ تو یہاں بھی کہہ رہے ہیں مسلم لیگ نون والے کہ جیل جائیں گے تو اچھا تاثر ہوگا الیکشن میں جیتنے کے حوالے سے، ان کا جیل جائیں گے تو پارٹی کے لیے بہتر ہوگا، پارٹی کو فائدہ ہوگا۔ یہ ساری خبریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔